तो नाजरीन आए कंप्यूटर की मदद से आज आपको असली तस्वीरें दिखाता हूं। असली, कोई कंप्यूटर जनरेटेड नहीं होगी, 3D नहीं होगी, असली अंदर की रोज़ा मुबारक की तस्वीरें। लेकिन मैं उन तस्वीरों को क्या करूंगा, खुद जैसे तस्वीर के अंदर दाखिल होकर उसके मुतल्लिक़ बताते हैं, मैं आपको वो बताता हूं। ठीक है नाजरीन, आए आज हम ख्याली तौर पर एक कोशिश करते हैं, इस खिड़की को दरवाज़ा बनाते हैं और इसे खोलकर अंदर दाखिल होते हैं ताकि देखें कि अंदर दाखिल होने पे हमें क्या नज़र आता है। वैसे तो रोज़ा मुबारक के अंदर दाखिल होने के और दरवाजे भी हैं, यानी एक दरवाज़ा तो रियादुल जन्ना में से आता है, ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये दरवाज़ा है। यहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के मैं आते जाते थे यहीं से नमाज पढ़ाने के लिए। पहले और भी दरवाजे थे लेकिन फिर ये दरवाज़ा आखिर तक खुला रहा। ये बाब जिब्रील से जो रास्ता आता है नाज़रीन, ये है वो, और ये हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का ये दरवाज़ा है। यहाँ से आप हज़रत फ़ातिमा के हुजरा में दाखिल होते हैं। ये हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, हज़रत अली करमल्ला वजहो रज़ी अल्लाह अन्हो, मौला अली शेर खुदा, ये उनका घर भी, और हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो, कितनी बड़ी बड़ी हस्तियाँ इस दरवाज़े के अंदर रही हैं। तो नाज़रीन ये जो हुजरा मुबारक जो आता है ये दो हिस्सों पे मुश्तमिल है। एक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्ज़ गुंबद के नीचे और दूसरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा का। तो हम इस दरवाजे से आज दाखिल होंगे ताकि आपको पता चले कि सुनहरी जालियों के पीछे क्या है। आए कंप्यूटर की मदद से जनरेट करते हैं, इस खिड़की को दरवाज़ा बनाते हैं और उसके अंदर दाखिल होते हैं, फिर देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें क्या क्या मनाज़र दिखाता है। तो आइए जी, बिस्मिल्लाह, मेरे साथ ये समझिए कि ये खिड़की अब दरवाज़ा बन गई है। आए जी। जी नाजरीन, ये देखिए मेरे सामने हम अब इस तस्वीर के अंदर दाखिल हुए हैं। ये असली तस्वीर है अंदर से रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ये मेरे पीछे देखिए आप, जहाँ से मैं होके आया हूँ, ये जो दो सुराख हैं इनके बाहर लिखा हुआ है कि सलाम अला हिना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु व सलाम अला हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु। तो ये अब हम इनके अंदर दाखिल होंगे। अब ये सामने देखिए, ये नाजरीन जन्नत का मंजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सब्ज़ पर्दे के पीछे है। नाजरीन इस सब्ज़ पर्दे के, ये सब्ज़ पर्दा जो एक दीवार है, पंचकोनी दीवार है, ये एक फसील है जिसके ऊपर सब्ज़ पर्दा लगा हुआ है। इस सब्ज़ पर्दे के अंदर आपको क्या क्या दिखाई देता है, एक और पंचकोनी दीवार है जो कि 82 हिजरी में ये हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने बनवाई थी, और इसके अंदर एक 4 कोने वाली दीवार है जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का हुजरा मुबारक है। तो नाजरीन इसकी मंजर कशी मदीना अल मुनव्वरा की एक तंजीम जो कि मस्जिद नबी के सामने एक म्यूज़ियम है जिसको इंटरनेशनल फेयर एंड बायोग्राफी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम उन्होंने दिया है। वो एक म्यूज़ियम बना हुआ है। उन्होंने एक वीडियो दिखाई है, वो मैं आखिर पे आपको दिखाने जा रहा हूँ, आप देखते रहिएगा। उन्होंने दिखाया है कि अगर सब्ज़ जाली हटा दी जाए, सुनहरी जालियाँ हटा दी जाए तो इनके पीछे आपको क्या क्या नज़र आएगा। तो आए और मुड़ के भी ज़रा देखते हैं कि ये सब्ज़ पर्दे वाला जो रोज़ा रसूल है ये चारों तरफ से कैसा है। आए ज़रा। जी नाजरीन, आपने देखा कि मैं वो सुनहरी जालियों में से गुजर के आया, और अब जिस तरफ मेरा मुंह है इस तरफ क्या है, इस तरफ रियादुल जन्ना है। बल्कि ये जो हिस्सा है जहां मैं खड़ा हूं ये भी रियादुल जन्ना का हिस्सा है, लेकिन ये सब्ज़ जालियों के अंदर है। जी नाजरीन, मैंने इसलिए तो कहा कि ये जन्नत है। तो हम रियादुल जन्ना के हिस्से में खड़े हैं नाजरीन, और ये रोज़ा मुबारक है। अगर आप यहाँ से देखें तो मेरे सामने रियादुल जन्ना है, ये रोज़ा रसूल है, इस तरफ सुनहरी जालियाँ हैं, और इसके इस तरफ जो है वो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का हुजरा मुबारक है। आए आपको मैं वो भी मंजर दिखाता हूँ। जी नाज़रीन, ये जो आप तस्वीर देख रही हैं, इस तस्वीर में आपको
میرے یہ بائیں جانب روزہ مبارک نظر آ رہا ہے، اور پیچھے جو آپ کو ایک دروازہ دکھائی دے رہا ہے یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے حجرہ مبارک میں کھلتا ہے. یہ بھی بند ہوتا ہے، اس کے اندر بھی کوئی نہیں جا سکتا سوائے بادشاہوں کے. جن بادشاہوں کو روزہ مبارک دکھانے کے لیے یہاں داخل کیا جاتا ہے وہ صرف یہی کا ایک چکر لگاتے ہیں، ایک دروازے سے داخل ہوتے ہیں جو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے حجرہ سے آتا ہے، اور اس سبز آپ کو نظر آ رہا ہے روزہ مبارک پردے والا ایریا، اس کے ارد گرد چکر لگا کے دوسرے دروازے سے اندر واپس چلے جاتے ہیں. میرے دائیں جانب جو آپ دیکھ رہے ہیں ریاض الجنہ ہے، یہ جگہ میں کھڑا ہوں ریاض الجنہ ہے. یہ روزہ مبارک کا ایریا یہ بھی ریاض الجنہ میں سے ہے. اور یہ جو آپ کو پلر دکھائی دے رہا ہے یہ ناظرین ٹھیک سنہری جالیوں کے پیچھے کا حصہ ہے. آئیں میں آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں. ناظرین اس تصویر میں آپ غور کیجئے کہ اس تصویر میں آپ کو جو جگہ دکھائی دے رہی ہے یہ سنہری جالیوں کے پیچھے ہے، جہاں پر آپ سلام ادا کرتے ہیں، جہاں پر آپ سلام بھیجتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو میرے جو پیچھے آپ کو روشنی دکھائی دے رہی ہے یہ مسجد نبی کا جو حصہ ہے یہ باب جبرائیل کی طرف آتا ہے. جب آپ سلام پھیرنے کے بعد باہر نکل جاتے ہیں تو اگر آپ یہاں سے لیفٹ جاتے جائیں تو باب جبرائیل آتا ہے. ناظرین آپ غور کریں اگر تو یہاں پر یہ دیکھیے کہ ان سنہری جالیوں کے پیچھے سبز پردے کے سامنے یہاں پر آپ کو 3 دائرے نظر آئیں گے. 3 دائرے کیا بتاتے ہیں؟ 3 دائرے یہ بتاتے ہیں کہ جو پہلا دائرہ ہے اس کے پیچھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک ہے. دوسرے دائرے کے پیچھے یعنی جو سر کی پوزیشن بنتی ہے، جو دوسرے دائرے کے پیچھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک اور آپ کا سر مبارک ہے، اور تیسرے دائرے کے پیچھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا سر مبارک ہے. تو ان کی قبروں کے سامنے یہ پوزیشن بتائی ہے کہ جب آپ یہاں پر کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کس قبر کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ تینوں ایک دوسرے کے پیچھے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے مبارک کے پاس حضرت ابوبکر صدیق کا سر مبارک ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق کے کندھے مبارک کے پاس حضرت عمر بن خطاب کا سر مبارک ہے. اس طریقے سے پیچھے ہٹ کے ہیں. تو آئیں اور بھی آپ کو دکھاتے ہیں. جی ناظرین یہ جو جگہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ داخل ہوتی ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے حجرہ مبارک میں. یہ دروازے کے پیچھے کا جو آپ دیکھ رہے ہیں حصہ یہ روضہ مبارک کی اونچی دیواریں ہیں، سبز کپڑا جہاں سے اب ہم ابھی ہو کے آئے ہیں. تو جب ہم اس کی پچھلی سائڈ پر آئے ہیں تو یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کا حجرہ مبارک یعنی یہ آپ کا گھر، یہاں پر آپ کا گھر ہوتا تھا. آئیں آپ کو میں 1400 سال پہلے بھی دکھاتا ہوں کہ یہ گھر کہاں تھا. یہ دیکھیے یہ پہلا گھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا، دوسرا فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کا، اور جو آگے آپ کو بعد میں دکھائی دے رہا ہے جو تھوڑا سا مسجد نبی سے باہر ہے وہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا مبارک گھر ہے، جو کہ اب جہاں پر آپ کھڑے ہو کے سب جالیوں کے آپ سنہری جالیوں کے سامنے سلام پیش کرتے ہیں اس وقت آپ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کے مبارک حجرہ میں کھڑے ہوتے ہیں. تو ناظرین یہ جو آپ اوپر دیکھ رہے ہیں یہ صدیوں سے جگہ ایسی ہی ہے، بہت مبارک جگہ ہے. یہ جو میرے لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک جگہ جس کے اوپر کالی چادر اور نیچے پردہ ہے، اس کو سریر فاطمہ رضی اللہ عنہا کہتے ہیں، یعنی حضرت فاطمہ الزہرا کا بستر کہتے ہیں کہ ان کی یہ چارپائی یہاں پر ہے. اور یہ جو تہجد بنی ہوئی ہے لیفٹ سائڈ پہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہاں پر آپ تہجد ادا کیا کرتی تھی. اور یہ جو اوپر آپ فانوس لٹکے ہوئے دیکھ رہے ہیں یہ بہت پرانے زمانے کے جو اس وقت کے آج سے صدیوں پہلے 1000 سال پہلے بادشاہوں کے دیے ہوئے تحفے تھے، یہ اس وقت یہاں پر یہ لٹکائے گئے ہیں اور بھی بہت لٹکے ہوئے ہیں. تو یہ جو ایک دروازہ جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں جہاں میں کھڑا ہوں اسی طرح آگے لیفٹ میں جا کے یعنی جو تہجد کا جو محراب ہے اس کے لیفٹ میں بھی آگے جا کے دوسرے فانوس کے نیچے بھی آگے ایک اور دروازہ ایسا ہی ہے جو گرل کا بنا ہوا ہے روزہ مبارک میں داخل ہونے کے لیے. آئیں اور بھی دکھاتے ہیں. ناظرین یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ اب وہ جو محراب تہجد کی ہے حضرت فاطمہ الزہرا کی، میں اس کے سامنے کھڑا ہوں اور میرے پیچھے ریاض الجنہ کا ایریا ہے مسجد نبی کا، اور میرے دائیں طرف یہ محراب ہے
اور بائیں طرف اگر آپ باہر نکلیں تو آپ کہاں پہنچ جاتے ہیں جی اصحاب صفا کے چبوتروں کی طرف چلے جاتے ہیں. اصحاب صفا کے چبوترے اسی کے باہر ہیں. اور یہ یہاں آ کر جو روضہ رسول جو روضہ کی جو بلڈنگ ہے سبز گنبد کے نیچے یہ یہاں پر آ کر ختم ہوتی ہے. حضرت فاطمہ الزہرا یہاں کے جو آپ کو یہ گھر دکھائی دے رہا ہے یہاں سے داخل ہوتے ہیں, ان دروازوں سے اندر داخل ہوتے ہیں روضہ رسول کی طرف, اور پھر واپس یہیں سے ہم آ جاتے ہیں اس دروازے سے. تو امید ہے کہ ناظرین یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. آئیں اب آپ کو میں روضہ رسول سے باہر نکل کے, سنہری جالیوں سے باہر نکل کے ایک اور منظر دکھاتا ہوں جس کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا, جو کہ سعودی حکومت نے ایک ویڈیو تیار کی ہے. آئیں آپ کو بتائیں. آئیں جی. جی ناظرین, تو ہم سنہری جالیوں سے باہر آ گئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.